अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 23 जनवरी 2022 है और आज दिन है एतवार का। इस वीडियो के अंदर दो तीन बातें आपसे करनी है। आज वज़ीर आज़म साहब ने लाइव कॉल सेशन किया और उसमें उन्होंने बड़ी अजीबोगरीब बातें की। यानी उन्होंने कहा कि महंगाई की वजह से मैं रात को सो नहीं पाता, मेरी नींदें उड़ गई हैं महंगाई की वजह से। उन्होंने कहा कि देखिए, पार्लियामेंट के अंदर जाके मैं बात नहीं कर सकता, पार्लियामेंट के अंदर मुझे बोलने नहीं दिया जाता। फिर वज़ीर आज़म साहब ने जो सबसे अजीबोगरीब बात की, उन्होंने कहा अगर मुझे निकाला गया तो मैं बहुत ज्यादा खतरनाक बन जाऊंगा, मैं बहुत खतरनाक हो जाऊंगा अगर मुझे निकाला गया। अभी तो मैं कुर्सी पे बैठ के सारी बातें सुन लेता हूं ना, अभी तो मैं कुर्सी पे बैठ के सब कुछ बर्दाश्त कर रहा हूं ना, अगर मैं सड़कों पे आ गया तो फिर मैं सबको नंगा कर दूंगा। अब सबसे बड़ा सवालिया निशान ये है कि ये खान साहब ने किसको कहा है? खान साहब ने किसको कहा है? देखिए, खान साहब जब इक्तदार में आ रहे थे, खान साहब ने कहा था छोड़ूंगा नहीं, इक्तदार में आके छोड़ूंगा नहीं, खतरनाक हो जाऊंगा। इक्तदार में आ गया ना, इनको टांग दूंगा, इनको लटका दूंगा, इनसे लूटी हुई दौलत में निकलवाऊंगा। किसी मुजरम को नहीं बख्शूंगा, किसी चोर करप्ट को नहीं बख्शूंगा। अब खान साहब ने कहा कि अगर निकाला गया तो खतरनाक हो जाऊंगा। देखिए, दो बातें, अगर हुकूमत में आ गया, मैं इक्तदार में आ गया, मैं ताकत में आ गया, तो मैं किसी को बख्शने नहीं वाला, मैं बहुत खतरनाक हूं, मैं सजा दूंगा, टांग दूंगा। और आपने देखा नवाज शरीफ भी भाग गया। यानी ये है खान साहब की बेबसी, ये है इस निजाम, जो मैं कल से बात कर रहा हूं, दिन को भी बात की है कि ये है इस बदबूदार निजाम की सबसे बड़ी आप कह ले बेबसी। मुल्क का वजीर आजम कह रहा है कि अगर मुझे निकाल दिया, यानी वो इतना बेबस है, बेबस। और वही शख्स, एक ही शख्स है जो कहता है कि अगर मैं इक्तदार में आ गया तो छोड़ूंगा नहीं, इक्तदार में आके किसी को छोड़ूंगा नहीं, चोरों करप्टों को तो बिल्कुल ही कोई गुंजाइश ही नहीं है। अब वो कह रहे हैं कि अगर निकाला गया तो फिर मैं बहुत ज्यादा खतरनाक हो जाऊंगा। अब मुझे यह बताइए, यह वजीर आजम ने किसको पैगाम दिया है? यह पैगाम किसके लिए था? आप क्या समझते हैं? यह पैगाम अपोजिशन के लिए था? अपोजिशन निकालने जा रही है वजीर आजम को, या क्या करेंगे? मैं सड़कों पे आ गया तो मैं खतरनाक हो जाऊंगा, मैं खामोशी से बर्दाश्त कर रहा था। सड़कों पर आके क्या करेंगे अपोजिशन को? क्या करेंगे अपोजिशन को सड़कों पे आके? यह पैगाम खान साहब का अपोजिशन के लिए नहीं था, यह पैगाम हरगिज अपोजिशन के लिए नहीं था, यह पैगाम किसी और के लिए था। यह पैगाम किसी और के लिए था कि भाई साहब, अगर कोई एनआरओ, खान साहब ने साथ में यह भी कहा कि मुशर्रफ साहब ने सबसे बड़ा जो गुनाह किया था, मुशर्रफ साहब ने जो सबसे बड़ा गुनाह किया था वो ये किया था कि इन दो फैमिलीज को एनआरओ दे दिया था, और ये सबसे बड़ी गद्दारी की थी। उन्होंने कहा मार्शल लॉ लगाना भी आइन तोड़ना गद्दारी है, लेकिन आइन तोड़ने से भी बड़ा गुनाह जो उन्होंने किया था कि इन दो खानदानों को एनआरओ दे दिया था। और अब भी वो कह रहे हैं कि अगर अब भी कोई ताकतवर हल्का, कोई ताकतवर अदारा, कोई ताकतवर शख्स एनआरओ देने की कोशिश करेगा, रिलीफ देने की कोशिश करेगा, तो अभी तो मैं बर्दाश्त कर रहा हूं, अभी तो मैं कुर्सी पर बैठा होता हूं, वजीर आजम हाउस में देख रहा होता हूं, बेबस हूं, लेकिन मैं सड़कों पे आ गया तो फिर मैं खतरनाक हो जाऊंगा। तो ये पैगाम किसी और के लिए था, अपोजिशन के लिए हरगिज नहीं था कि मैं निकल गया तो मैं खतरनाक हो जाऊंगा। निकल कर क्या करेंगे? अपोजिशन के लिए क्या खतरनाक हो जाएंगे? यानी अगर खान साहब हुकूमत में नहीं रहते तो क्या खान साहब जो है वो उनकी करप्शन और उनको जेलों में डालेंगे? यानी जेलों में तो जब आप ताकत में होते हैं तब डालते हैं ना, जब आप अपोजिशन में होते हैं ज्यादा से ज्यादा आप क्या कर सकते हैं?
آپ آواز اٹھا سکتے ہیں, آپ رولا ڈال سکتے ہیں, آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ مافیا ہے, یہ کرپٹ ہے, یہ لٹیرے ہیں, انہوں نے اتنی کرپشن کی ہے, انہوں نے یہ بنایا ہے, میرے پاس ثبوت ہے. بس اس سے زیادہ تو آپ کچھ نہیں کر سکتے. یعنی سزا اگر اپوزیشن پر آپ نے قہر نازل کرنا ہے تو وہ تو آپ ابھی کر سکتے ہیں. لیکن خان صاحب کا یہ کہنا کہ میں دیکھ رہا ہوں, میں نکل گیا حکومت سے باہر, یعنی مجھے نکال دیا گیا. اگر میں نکل آیا, اگر مجھے نکالا گیا تو بس اس سے یہ چیز ثابت ہو گئی کہ کوئی خطرہ موجود ہے. یعنی نکالے جانے کا خطرہ موجود ہے. یہ کسی نہ کسی جگہ پہ بات چیت چل رہی ہے. دیکھیے یہ خبر اندر لکھا ہوا ہے, اور خان صاحب کی سپیچ بھی آپ سن سکتے ہیں جو گفتگو انہوں نے کی ہے. وزیر اعظم عمران خان کا قوم سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ کافی وقت سے میں آپ سے بات نہیں کر سکا تھا. اصولاً تو مجھے پارلیمنٹ میں بات کرنی چاہیے, لیکن بدقسمتی سے پارلیمنٹ میں اپوزیشن بات نہیں کرنے دیتی. ملک کا وزیر اعظم اتنا بے بس ہے کہ وہ کہتا ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر مجھے اپوزیشن بات نہیں کرنے دیتی. دیکھیے ایک ملک کا وزیر اعظم اگر اتنا بے بس ہے تو اس ملک کے ریڑھی والا, اس ملک کا اسکول ٹیچر, اس ملک کا کلرک, اس ملک کا پولیس والا کتنا مجبور اور بے بس ہوگا. اور اگر ایک ملک کا وزیر اعظم پارلیمنٹ کے اندر نہیں بول سکتا, وہ ٹی وی پہ کہتا ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر میں نہیں بول سکتا, تو میرے خیال سے پھر اس نظام کو بدلنے کی ضرورت ہے. یہ نظام, جس نظام کے اندر وزیر اعظم بے بس ہے, وزیر اعظم کہہ رہا ہے کہ مجھے نہیں بولنے دیا جاتا, وزیر اعظم کہتا ہے کہ مجھے نہیں بولنے دیا جاتا پارلیمنٹ کے اندر. ذرا اندازہ کریں اس نظام کو تو پھر بدلنے کی ضرورت ہے. پھر اتنا بھاری ٹیکس اور اتنے پروٹوکولز اور اتنے خرچے, الیکشنز اور یہ سارے مسائل, ان سے تو نکلنے کی ضرورت ہے. پھر تو آپ کو نظام بدلنا چاہیے. آپ نے کیا کرنی ہے ایسی اسمبلیاں جہاں پہ آپ جا کے وزیر اعظم کہتا ہے کہ میں بول بھی نہیں سکتا. تو میرے خیال سے اس نظام کو بدلنے کی ضرورت ہے. وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ مہنگائی ہم قابو پا رہے ہیں, دنیا کا یہ مسئلہ تھا. کچھ میڈیا کی رپورٹنگ بھی ایسی ہے, نیگیٹو رپورٹنگ میڈیا کرتا ہے, اور وہ ظاہر ہے یہ تو ہے کہ میڈیا حد سے زیادہ نیگیٹو رپورٹنگ کرتا ہے اور پازیٹیو چیز کو بھی نیگیٹو بنا کے پیش کرتا ہے. اور انہوں نے کہا کہ مہنگائی ایک ایسی چیز ہے جو مجھے رات کو سونے نہیں دیتی. بہت دفعہ وہ کہتے ہیں رات کو مجھے نیند نہیں آتی کہ ملک کے اندر مہنگائی ہے, لوگ پریشان ہیں. لیکن مجھے لگتا ہے جو آج کی خان صاحب کا پورا سیشن تھا یہ ایک پیغام تھا, یہ مقتدر حلقوں کے لیے, بڑی طاقتوں کے لیے پیغام تھا کہ مجھے نہ چلنے دیا نا, پھر میں بھی بولوں گا, پھر میں بھی کچھ کروں گا. یہ واضح پیغام تھا, اور یہ قوم کے لیے بھی ایک پیغام تھا کہ مجھے نکالا جا رہا ہے. اور ساتھ ہی خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ میرے ساتھ لوگ نکلیں گے. لوگ جانتے ہیں کہ مجھے کتنے مختلف حالات میں حکومت ملی, کس طرح اس ملک کا بیڑا گرک کر دیا گیا تھا. تو یہ ساتھ دوسری دھمکی خان صاحب نے یہ دی کہ میرے ساتھ لوگ نکلیں گے, یعنی میں لوگ نکال سکتا ہوں, میں سڑکوں پر آ سکتا ہوں, یہ خان صاحب نے کہا. اور خان صاحب نے ظاہر یہ بھی کہا کہ مجھے رات کو نیند نہیں آتی اور مہنگائی کی وجہ سے میری ٹانگیں کھینچی جا رہی ہیں. تو میرے خیال سے یہ پہلی دفعہ خان صاحب نے 3.5 سال پونے 4 سال کے بعد یہ والی زبان استعمال کی ہے کہ جب وہ باقاعدہ آمنے سامنے آئے ہیں اور انہوں نے یہ اعلان کیا ہے کہ میں اب برداشت نہیں کروں گا, میں چپ ہوں. تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں دیکھ نہیں رہا یا مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی. صدارتی نظام کے حوالے سے بھی جو ہے وہ صدارتی نظام کے حوالے سے بھی سوال کیا گیا. ایک کالر نے یہ بھی پوچھا تو انہوں نے کہا کہ دیکھیے میں نے آپ سے کہا تھا لوگ طرح طرح کی باتیں کریں گے, وہ ہر طرح سے غدار کہیں گے, مجھے یہ کہیں گے کہ لوٹ گیا, کدھر ہے تبدیلی, مخالفت کرنے کی کوشش کریں گے, ہر طرح کی باتیں کریں گے, لیکن جو ہے وہ باتیں ہی ہوں گی, عملی طور پہ اس میں کوئی حقیقت نہیں. یعنی انہوں نے بڑا سخت الفاظ استعمال کیے ہیں. انہوں نے کہا کہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ کو طرح طرح کا شور سننے کو ملے گا, ملک تباہ ہو گیا, یہ نااہل ہے. میں ان گھٹیا لوگوں کے خلاف کھڑا ہونا جہاد سمجھتا ہوں. خان صاحب نے کہا میں گھٹیا لوگوں کے خلاف کھڑا ہونا جہاد سمجھتا ہوں. خیر آج وزیر اعظم نے بہت سے لوگوں پر بجلیاں گرائی ہیں کہ میں خطرناک ہو سکتا ہوں. اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.